بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میں آپ کا دوست عمران، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل پی کے جانور، ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو آج آپ دوستوں کے لیے کچھ جانور فارس سے لے کر آئے ہیں، انشاءاللہ آپ دوستوں کو ضرور پسند آئے گا، ویڈیو کے اینڈ تک دیکھیے گا۔ سب سے پہلے یہ بھینس لے کر آئے ہیں جو کہ تیسرے سوئے میں گبن کھڑی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی قداور رکھنے والی موٹی تازی یہ بھینس آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پچھلے سوئے میں، دوسرے سوئے میں یہ 20 لیٹر دونوں ٹائم کا گارنٹی کے ساتھ دیتی رہی ہے، مالک نے بتایا ہے، تو ابھی بھی اس سے زیادہ بھی دے گی۔ تو مالک نے یہ بھی گارنٹی دی، اگر وہ سو پڑتی اس کے بعد اتنا دودھ نہیں دیتی تو ہم اس ٹائم بھی ذمہ دار ہوں گے۔ اور جس کی فائنل طور پہ پرائس ہے، فل فائنل پرائس 2 لاکھ مانگ رہے ہیں، فل 2 لاکھ، اتنی پرائس بھی نہیں ہے اتنا، اور دودھ بھی کافی ہے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں بچھڑی، یہ جو بچھڑی ہے یہ سویڈش سائی وال کراس میں ہے، کیونکہ اس کی جو ماں تھی گائے تھی اس کو سویڈن کا بھی رکھا، یعنی سویڈن ملک کا، سویڈش سائی وال کراس ہے۔ تو یہ 3 ماہ کی گبن بچھڑی ہے، فل کنفرم بچھڑی، گبن یعنی فل کنفرم ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں، فل کنفرم کر کے دیں گے۔ جو اس کی فیملی طور پہ پرائس ہے 1 لاکھ، فل 1 لاکھ مانگ رہے ہیں، اتنی قیمت بھی نہیں ہے، ٹھیک مناسب ریٹ ہیں۔ جو بھینس آپ کو دکھائی ہے ماشاءاللہ وہ بھی بہت پیاری، کافی موٹی تازی آپ دیکھ سکتے ہیں، ابھی وہ 10-12 دن نکالتی بھی ہے سونے میں، ماشاءاللہ اور بھی وانا کرے گی، موٹی تازی بھینس ہے، بہت ہی پیاری۔ یہ بچھڑی اور وہ والی بھینس یہ شیخو پورہ میں کھڑی ہیں، ان کی لوکیشن شیخو پورہ ہے۔ تو آپ دوست، میرا واٹس ایپ نمبر اور کنٹیکٹ نمبر اسکرین پہ دیا ہوا ہے، ہم سے رابطہ کر کے ان دونوں جانوروں کا سودا فائنل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آگے 2 جھوٹیاں بھی آپ کے لیے 2 پیاری لے کر آئے ہیں، انشاءاللہ وہ بھی آپ دوستوں کو پسند آئیں گی، وہ بھی دیکھ لیں۔ یہ 2 جھوٹیاں آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ بہت بڑی بڑی ہیں، فل تیار جھوٹیاں ہیں۔ یہ والی ایک جھوٹی اور ایک دوسری جھوٹی آپ کو دکھاتے ہیں، وہ والی اس سے بڑی ہے، یہ والی جو اب آپ کو دکھا رہے ہیں جھوٹی وہ پہلے والی کی نسبت سے بڑی ہے، تو یہ فل تیار ہیں۔ یہ دوسری، یہ جو آپ کو دکھا رہے ہیں بھائی، بتا رہے ہیں یہ 3-4 دن ہو گئے ہیٹ میں آئی ہے، ہم نے اس کو کوئی بیج وغیرہ نہیں رکھوایا۔ یہ دونوں لوکل ٹائپ کی دیسی ہیں، یعنی کہ نیلی راوی وغیرہ کی نہیں ہیں، یہ دیسی ہیں گھر کی۔ یہ بھائی دونوں سیل کرنا چاہتے ہیں۔ ان جھوٹیوں کی لوکیشن جو ہے چکوال ہے، پہلے والے 2 جانوروں کی جو لوکیشن تھی شیخو پورہ، اور ان 2 کی چکوال ہے۔ یہ والی تھوڑی سی بڑی جھوٹی ہے، اس کی جو بھائی فیملی طور پہ پرائس مانگ رہے ہیں 70,000 کر رہے ہیں، لیکن اس میں بھی شفقت ہو جائے گی، پیار و شفقت۔ اور یہ والی جو جھوٹی ہے اس کا بھائی جو فیملی طور پہ ریٹ ہے 60,000 مانگ رہے ہیں، اور اس میں تھوڑی بہت شفقت ہو جائے گی، تھوڑی بہت محبت شفقت والی ان میں بات ہوگی انشاءاللہ۔ اگر کسی بھائی کو یہ تینوں جانور بھی بے شک ٹھیک لگیں، تینوں کا بھی اکٹھا سودا فائنل کر سکتے ہیں۔ اگر کسی نے ایک ایک کر کے جانور لینا ہو ان کا بھی سودا فائنل کر سکتے ہیں۔ یہ شیخو پورہ میں 2 جھوٹیاں کھڑی ہیں، بھائی نے مجھے سینڈ کی ہے۔ تو میرا نمبر واٹس ایپ اور کنٹیکٹ نمبر اسکرین پہ دیا ہوا ہے، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ جو جن بھائی کی جھوٹیاں ہیں ان کا اپنا کنٹیکٹ نمبر ہے صحیح، لیکن وہ اصل میں باہر کے ملک میں ہوتے ہیں، انہوں نے ویڈیو گھر سے بنوا کر سینڈ کی ہے مجھے، تو بھائی یہ سیل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہر روز انشاءاللہ آپ بھائیوں کے لیے، جیسے ہی کوئی جانور فار سیل کے لیے ہمیں ملتا رہ گیا، ویڈیو اپلوڈ کرتے رہیں گے۔ کچھ بھائی ہوتے ہیں وہ آپ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ ہمیشہ پرائز زیادہ بتاتے ہیں، کیونکہ میرا تو اس میں کوئی قصور نہیں، جتنی انہوں نے ڈیمانڈ کرنی ہوتی جو بھائی سینڈ کرتے ہیں، میں نے تو وہی بتا دینی ہوتی، آگے ان کی سیل ہو یا نہ ہو وہ تو ان کی اپنی قسمت۔ تو میں نے آج کوشش کیا ہے کہ اچھے ریٹ ہیں، میں نے ان کو پہلے بتا دی، اتنے تک زیادہ ڈیمانڈ نہ کیا کریں، انہوں نے اس بار ڈیمانڈ بھی ٹھیک کی ہے۔ اسی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔